ترجمہ کنزل ایمان تو عبرت لو اے نگاہ والو جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک وصحابک یا نور اللہ. مدنی چینل کے ناظرین, ایک بار پھر سلسلہ عبرت ناک خبروں کو لیے حاضر ہیں, اور آج بھی ہمارے پاس کافی عبرت ناک خبریں موجود ہیں. ہم پہلے بیان کر چکے ہیں کہ ہمارے اس سلسلے کا مقصد واقعات سے عبرت حاصل کرنا ہے, اور کہہ سکتے ہیں روز بروز دنیا بھر میں عبرت کے مختلف واقعات ہوتے رہتے ہیں, اور بہت سارے ممالک میں ایسے حادثات پیش آتے ہیں, ایسی قدرتی آفات آتی ہیں, ایسے امراض و بیماریاں پھیلتی ہیں کہ ان کی خبریں ہمارے کانوں تک پہنچتی ہیں, لیکن ہمارے دل ان واقعہ سے عبرت نہیں پکڑتے. اور یہاں میری عبرت سے مراد یہ ہے کہ اس دنیا کی بے ثباتی کتنی بے اعتبار ہے, دنیا موت کا انتظار ہے, دنیا ہم کیوں دل لگائیں اس میں, ہم کیوں دل لگائیں اس میں, نہیں اچھی, خراب ہے دنیا, موت کا انتظار ہے دنیا. طوفان, بارشیں, ہوائیں کا چلنا, لاشیں گھروں کا, عمارتوں کا ڈھا جانا, وہ تباہی و بربادی کے جو واقعات ہوتے ہیں, اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک تو اللہ تعالیٰ کی قدرت, اس کی وحدانیت اور اس کی ربوبیت, پھر یہ چیزیں انسان کو استغفار کی طرف, اور یہ کہ کہیں اس کا شکار میں بھی نہ ہو جاؤں, یا اچانک اس کا شکار ہو جانے اس کی صورت میں کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھے توبہ کا موقع ہی نہ ملے. تو بہت سارے ایسے تصورات ہیں, ایسے کانسیپٹس ہیں جنہیں اپنے ذہن میں لایا جا سکتا ہے, اور اس سے انشاءاللہ تعالی ہمیں عبرت بھی ملے گی, توبہ کی توفیق بھی ملے گی. یعنی کام وہی ہو نا جو ہمارے لیے کچھ پروفیٹیبل ہو, ہم جس سے کچھ گین کر سکیں, حاصل کر سکیں. آج جو ہماری عبرتناک خبروں میں جو سب سے پہلے جس کو ہم نے لیا ہے وہ ہے یہ دنیا میں اس سال کا بدترین سمندری طوفان حیان صرف جو فلپائن میں تباہی آئی ہے. آئیے پہلے میں آپ کو اس کی کچھ سلائڈس دکھاتا ہوں, جو ہمارے پاس سلائڈس تیار ہیں, اس کے بعد اس کی کچھ ویڈیوز آپ کو دکھاؤں گا کہ کیسی تباہی آئی ہے. ذرا مدنی چینل کے ناظرین کو ہم اپنی خبروں کی سلائڈس دکھائیں, عبرتناک خبریں, اور اس کے بعد پھر اس کی تباہی کے مناظر دیکھتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. فلپائن مسلسل 3 ماہ سے قدرتی آفات کی زد میں, رواں برس دنیا کے بدترین سمندری طوفان حیان سے فلپائن میں 17,400 ہلاکتیں. طوفان سے بچ جانے والوں کو بھوک کا سامنا, متاثرین کا گودام پر دھاوا, دیوار گرنے سے 8 ہلاک. سمندری طوفان حیان کی مزید تباہ کاریاں, چین میں 4 اور ویتنام میں بھی 6 افراد ہلاک. 2 ماہ قبل اگست میں بارشوں اور سیلاب کے باعث فلپائن میں 30 لاکھ لوگ متاثر, 4 لاکھ بے گھر ہو گئے.
یہ جو خبر ہے میرے پاس، یہ گزشتہ ہفتے فلپائن میں آنے والے تاریخ کے بدترین سمندری طوفان حیان سے کم از کم 17,400 افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ طوفان کے باعث فلپائن کے 20 سے زائد صوبے متاثر ہوئے اور شہر کے شہر تہس نہس ہو گئے ہیں۔ بحر الکاہل سے اٹھنے والے طوفان میں ہوا کی رفتار 379 کلومیٹر 389 کلومیٹر فی گھنٹہ تھی، یعنی 389 کلومیٹر پر آور۔ ہم تیز رفتار کار میں بیٹھتے ہیں نا تو 240 تک اس کی ایک لمیٹ ہوتی ہے، اس تیزی کے ساتھ جب وہ کار جاری ہوتی ہے 389 کلومیٹر فی آور پر گھنٹے کی رفتار سے یہ جو طوفانی ہوائیں چلی تھیں، اور اس کے سبب 15 میٹر اونچی لہریں ساحل سے ٹکرائیں۔ 15 میٹر اونچی لہروں کا تصور کیجئے، ہم جب سمندر کے ساحل پر کھڑے ہوتے ہیں تو ہم کھڑے ہوتے ہیں، یہ لہریں ہمارے قدموں تک آتی ہیں، ہمارے ٹکنوں تک آتی ہیں، بہت زیادہ ہمارے گھٹنوں تک آتی ہیں، پھر اگر ہم وہ تو ہم گہرائی میں جاتے ہیں، لیکن جب یہی لہریں باہر نکل کے 15 میٹر اونچی لہریں ساحل سے ٹکرائیں، پھر سمندری طوفان کے گزر جانے کے بعد ہر طرف موت کے منظر، ہلاکتیں اس قدر ہیں کہ لاشیں سمیٹنا تو دور کی بات، گننا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ مقامی انتظامیہ کے مطابق ملبے کا ڈھیر بنے مکانوں اور تنکوں کی صورت بکھرے جھونپڑیوں میں لاشوں کے ڈھیر ہیں، جن سے اب تعفن اٹھنا شروع ہو گیا، جبکہ اسے بیماریاں پھیلنے کا بھی اندیشہ ہے۔ اقوام متحدہ نے خبردار کیا ہے کہ فلپائن میں سمندری طوفان کی تباہ کاریوں کے نتیجے میں ہلاکتوں میں تیزی سے اضافہ ہو سکتا ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق 8 نومبر کو طوفان سے فلپائن کے صرف ایک شہر ٹاکلوبان میں 10,000 لوگوں کو لقمائے اجل وہ بن گئے، اور اقوام متحدہ کے مطابق طوفان کے نتیجے میں 660,000 افراد بے گھر ہو گئے ہیں۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق متاثرہ علاقوں میں 70% سے 80% تک انفراسٹرکچر تباہ و برباد ہو چکا ہے، ٹوٹل تباہی ہو گئی ہے، ملبے کا ڈھیر بن گئے ساری چیزیں۔ طوفان کے دوران 300 کلومیٹر سے بھی تیز سمندری ہواؤں نے لوگوں کے سروں سے چھت چھینی، تو سونامی سے بڑی سمندری لہروں نے پاؤں دھرنے کے لیے زمین سے محروم کر دیا۔ وہ بستیاں جو کبھی زندگی کے قہقہوں سے گونجتی تھیں، اب وہاں موت کا سناٹا چھا گیا ہے۔ لوگ اپنے عزیز و اقارب اور پیاروں کی تلاش میں پاگلوں کی طرح ادھر ادھر بھٹک رہے ہیں۔ حکام کے مطابق، وہاں کے جو ذمہ داران ہیں ان کے مطابق، طوفان سے 20 سے زائد صوبے متاثر ہوئے، ان میں وہ علاقے بھی شامل ہیں جو گزشتہ ماہ آنے والے زلزلے سے تباہی سے سنبھلنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس طرح کی اس کی جو خبریں تھیں یہ ہمارے پاس آئی ہیں، اور آئیے اب میں آپ کو اس آنے والے طوفان کے مناظر دکھاتا ہوں کہ کتنی تیزی کے ساتھ یہ طوفان آیا، زلزلہ آیا، ہوائیں چلیں اور کیا کو تباہی ہوئی۔ ایک ساتھ آئیے سارے مناظر دیکھتے ہیں۔ صلو علی الحبیب، مگر عبرت کی نظر سے، صلی اللہ تعالی۔ بہت رنجیدہ غمگین ہے دل یا رسول اللہ، کرم کر دو کلی دل کی اٹھے کھل یا رسول اللہ، بلا دے مجھے ہر سمت سے کچھ ایسا گھیرا ہے، بشکل رنگ و گل پر حقیقت میں خواب ہے دنیا، ایک پل میں ادھر سے ہے ادھر، 4 دن کی بہار ہے زندگی، نام رکھ دیا کس نے زندگی، نام رکھ دیا کس نے،
نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے پڑا لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے موت سے غافل نہ ہو اے بے خبر ہے تمہیں ماں ایک ساعت دنیا پر موت ٹھہری آنے والی آئے گی جان ٹھہری جانے والی جائے گی روح رگ رگ سے نکالی جائے گی تجھ پہ ایک دن خاک ڈالی جائے گی پہلوانوں کو پچھاڑا موت نے کھیل کتنوں کا بگاڑا موت نے قبر میں میت اترنی ہے ضرور جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے ضرور جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے ملے خاک میں اہل شام کیسے کیسے مکین ہو گئے لا مکان کیسے کیسے آہ عبرت عبرت اور عبرت ہے کس طرح لہلہاتے خیت خوشنما مکانات شہر آبادیاں ایک تباہی کا ڈھیر بن جاتی ہیں ان سب میں ہمارے لیے عبرت ہے نہ جانے کب کہاں کس وقت تیز ہوائیں چلنی شروع ہوں سمندر اپنی حدود توڑ کر باہر آ کر ایسا ہو جائے جیسے کہ شہر تھا کہ یہ سمندر تھا زلزلے زمین کا پھٹنا عمارتوں کا مخدوش ہو جانا کار بنگلے جائیداد بینک بیلنس سب یہیں رہ جاتا ہے میٹھے اسلامی بھائیوں دنیا میں ہمارا دل لگتا کیسے سمجھ نہیں آتی واقعی جہاں میں ہے ہر سو عبرت کے نمونے مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ و بو نے کبھی غور سے بھی یہ دیکھا ہے تو نے جو آباد تھے وہ مکہ اب ہے سونے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے اس پر غور کیجئے اور اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں جہاں جس تباہی میں بھی مسلمان ہلاک ہوتے ہیں جہاں شہید ہوتے ہیں ہم ہر سلسلے میں ان کے ساتھ ہمدردی کرتے ہیں ان کے لواحقین کے ساتھ ہمدردی کرتے ہیں ان کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں ان کے لواحقین کے لیے صبر کی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ تمام عاشقان رسول پر رحم فرمائے ان کے بچھڑے مل جائیں ان کے اجڑے مکان آباد ہو جائیں اسی طرح کا ایک عبرت ناک واقعہ ہند میں پیش آیا کہ ایک بار پھر ایک بس جل کے راک کا ڈھیر بن گئی میری اطلاع کے مطابق اس میں چند مسلمان بھی جھلس گئے اللہ تعالیٰ ان مسلمانوں کو غریق رحمت فرمائے ان کی مغفرت فرمائے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عافیت و سلامتی عطا فرمائے یہ بس بھی ہمارے لیے ایک عبرت کا سامان رکھتی ہے دن رات بسوں میں سفر کرنے والے اور اب تو سی این جی گیس سلنڈر والی بسیں ہیں اور
دو پیسے بچانے کا ذہن رکھنے والوں نے جس طرح کے کمزور سلینڈر اپنی گاڑیوں میں لگائے ہیں یا کمزور سلینڈر بیچتے ہیں, ان کی جو چادریں وہ کمزور بناتے ہیں, ان کی فٹنگ میں دو پیسے بچانے کوشش کرتے ہیں, خود اپنی اور نہ جانے کتنوں کی جانوں سے کھیل رہے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے ان حکام, ان ذمہ داران کو عقل سلیم عطا فرمائے جو چند سکوں کی خاطر رشوت لے کر ان کو فٹنس سرٹیفکیٹ دے دیتے ہیں, سی این جی بنانے والوں کو اپروول دے دیتے ہیں. میں ان سب سے ہاتھ جوڑ کر عرض کرتا ہوں, ہاتھ جوڑ کر عرض کرتا ہوں, یہ رشوت آپ کو کہیں دنیا اور آخرت میں تباہی و بربادی کے گھرے میں نہ گرا دے. خدا را اس رشوتوں سے, اس بدیانتی سے باز آ جائیں اور امت کی خیر خواہی کا جذبہ لیں کہ آپ کی یہ ذمہ داری, آپ کا یہ عہدہ, آپ کا یہ منصب آپ کو جنت میں لے جائے نہ کہ جہنم میں لے جائے. اور جو مالکان ہیں یہ عبرت لیں کہ یہ کر کیا رہے ہیں, کچھ نہیں ہوتا, یہ ہو تو رہا ہے. یہ آج جو ہم واقعہ دکھانے جا رہے ہیں, اگر یہ واقعہ ہند کا ہے لیکن کیا ہمارے ملک پاکستان میں اور دنیا بھر میں اس طرح کے واقعات نہیں ہوتے؟ تو یہ تو ان کے لیے میں نے عرض کیا جنہوں نے اس طرح کے دو پیسے بچانے کے لیے اور چند سکوں کی خاطر اپنی اور دوسروں کی جانوں کو داؤ پہ لگا دیا. ان کو میں نے عرض کیا کہ جو اس بات کے ذمہ دار ہیں کہ وہ ایسی گاڑیاں, ایسی بسیں سڑک پر نہ چلنے دیں, وہ ذمہ دار ہیں, قانون ہیں, بائی لاز بنے ہوئے ہیں, ان پر عمل کون کرے؟ رشوت کی نحوست نے ہمارے قانون کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا, قانون پر عمل نہیں ہو پا رہا ہے صرف ایک رشوت کی خاطر. اللہ تعالیٰ ان رشوت خوروں سے نجات دے اور ان کو ہدایت عطا فرمائے. بڑا دل جلتا ہے ان کے لیے اور حیرت ہوتی ہے ان پر جو رشوت دے کر آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں. آپ کو کیا ہو گیا؟ میں تو عوام سے بات کر رہا ہوں, آپ کو کیا ہو, آپ کیوں رشوت دے رہے ہیں, آپ کیوں درست نہیں ہو جاتے؟ آپ نے بھی تو اپنا ذہن بنا لیا یار پیسے دیں گے کام چل جائے گا. کیوں پیسے دیں گے, کیوں کام چل جائے گا؟ بھائی درست ہو جائیے, صحیح کام کیجئے. کیوں اپنے لیے جہنم کی آگ جمع کر رہے ہیں؟ کیوں ان رشوت خوروں کی مدد کر رہے ہیں؟ کیوں اپنے لیے قبر و آخرت میں بربادی کا سبب بن رہے ہیں؟ ہم سب صحیح کیوں نہیں ہو جاتے؟ ہم سب درست کیوں نہیں ہو جاتے؟ ہم تبدیل کیوں نہیں ہوتے؟ ہم بدلتے کیوں نہیں ہیں؟ آخر کیا ایسی اس رشوت کے پیسے میں آپ کو خوشبو آ گئی ہے معاذ اللہ کہ اس کی طرف مطلب دوڑے پڑتے ہیں؟ ارے بدبو کا ڈھیر ہے وہ رشوت کا روپیہ, رشوت کا مال. اللہ ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آئیے اب میں آپ کو اس بس کا منظر دکھاتا ہوں, اس بس کے اندر کیا ہوا اور کیسے جھلسی, اس کو دیکھ کر عبرت کی نظر سے دیکھیے اور اس نیت کے ساتھ دیکھیے کہ آج کے بعد میں جب بھی سوار ہوں گا میں استغفار کروں گا, تجدید ایمان کروں گا, جو میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ اس طرح تجدید ایمان کر کے سوار ہوا کریں, دعا کیا کریں سفر کی, درود پاک پڑھیں, الصلاۃ والسلام علیک رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ, سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. یا اللہ اگر مجھ سے کوئی کفر ہو گیا ہو تو اس سے توبہ کرتا ہوں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یا اللہ ہمارے سارے گناہ معاف فرما. یا اللہ زیر گنبد خضرا جلوہ محبوب میں شہادت, جنت البقیع میں مدفن اور جنت الفردوس اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پڑوس عطا فرما. ہم سب کے گناہ معاف فرما, مغفرت کی بھیک لیتے ہوئے توبہ استغفار کرتے سوار ہوں, گانے باجوں سے بچے. اب تو مقتدۃ المدینہ نے ہمیں ڈی وی ڈی دے دی ہے سنتوں کا سفر نام کی, اگر اس بس میں اس سواری میں معاذ اللہ اگر گانے باجے فلموں کا کوئی رجحان ہے آپ انفرادی کوشش کر کے وہ بند کرائیں, ان کو مقتدۃ المدینہ کی ڈی وی ڈی دیں. ڈھائی تین گھنٹے کا سفر ہوگا, نیکی کی دعوت ہوگی, بیان ہوگا, نعتیں ہوں گی, شرعی معلومات ہوگی, اس طرح علم سیکھتے سیکھتے آگے بڑھیں گے. اور مطلب حادثہ تو کسی سے بھی ہو سکتا ہے, حادثہ کبھی بھی ہو سکتا ہے, کسی وقت بھی ہو سکتا ہے, کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, لیکن جب ہم جانتے ہیں کہ یہ اتنا مطلب کہ جہاز ہو, ٹرین ہو, بس ہو, کار ہو, اس میں حادثے بڑے عجیب ہوتے ہیں, آدمی محتاج ہوتا ہے, زندگی ساتھ چھوڑ دیتی ہے, تو کیا ہی اچھا ہو کہ آدمی استغفار کر کے دنیا سے جائے, استغفار کر کے سفر کرے. کیا پتہ یہ حادثہ ایسا ہو کہ مجھے استغفار کرنے کا موقع نہ ملے, میں توبہ کیے بغیر مر جاؤں. تو توبہ کر کے ہمیں سوار ہونا چاہیے. آئیے دیکھتے ہیں ہند کے شہر میں کس طرح بس جھلس گئی, اس کا منظر دیکھتے ہیں عبرت کی نظر سے.
ہند، آندھرا پردیش، بس میں آگ لگنے سے 45 مسافر جھلس کر ہلاک۔ جگا جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ جگا جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ دیکھا آپ نے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ ہماری آج کی اس عبرت نا خبروں میں ایک انتہائی دل خراش واقعہ جو پچھلے دنوں ہمارے پاکستان کے شہر مرکز الاولیاء میں ہوا، وہ واقعہ بھی آج کی عبرت نا خبروں کا ہم نے حصہ بنایا ہے۔ ہمارے ایک عجیب سا رجحان چلا ہوا ہے اور وہ ہے پتنگ بازی۔ لوگ پتنگ اڑاتے ہیں اور ایک دھاتی ڈور ہوتی ہے جس کے ساتھ یہ پتنگ اڑا رہے ہوتے ہیں، اور وہ دھاتی ڈور کسی کی جان لینے کا بھی سبب بن جاتی ہے۔ یہ ہمارے ملک کے مختلف حصوں میں اس طرح کا رجحان ہے، اور اسپیشلی جب بسنت میلہ ٹائپ کا جو ہوتا ہے تو بسنت میلے میں اس طرح کا رجحان بہت مطلب بڑھ جاتا ہے، اور لوگ طرح طرح کی مطلب کہ اس میں وہ گناہوں بھرے معاملات میں انوالو ہو جاتے ہیں۔ تو پچھلے دنوں ایک ایسا واقعہ ہوا، آئیے اس کی خبر بھی آپ کو سناتا ہوں، اور میں آپ کو اس کے متعلق جو تاثرات ہمارے پاس ہیں وہ بھی دکھاتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ اس کی تفصیلات بھی آپ اور ہم اس پر بھی غور کریں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مرکز الاولیاء لاہور میں پتنگ کی دھاتی ڈور سے کمسن بچی جا بحق، بھائی شدید زخمی۔ بہت رنجیدہ غمگین ہے دل یا رسول اللہ۔ میرا نام محمد اجمل ہے۔ اتوار والے دن بچوں کو لے کے ناشتہ لینے کے لیے نکلا، روڈ ویج کی موڑ پہ تھوڑا سا آگے ملتا روڈ کی طرف نا آ رہا تھا، اچانک ہی کو ڈور گری آگے۔ میری بیٹی 2.5 سال کی تھی، نور فاطمہ نام تھا، اس کے گردن پہ لگی ہے ڈور، بالکل پلک جھپکنے میں بھی سے کم ٹائم لگا کہ کاٹ دی ڈور نے اس کی گردن کو۔ کاٹتے ہوئے میرے بیٹے کی طرف آئی ہے، بیٹے کی گردن پہ بھی کافی اس نے کاٹ لگایا۔ پھر میں نے ہاتھ سے پکڑی کوشش کری کی اس کو روکنے کی، اس دوران میں میرا ہاتھ بھی زخمی ہوا۔ میں چیخا چلایا سڑک پہ، کوئی ایک گاڑی والا آیا، اس نے مجھے بٹھایا گاڑی میں اور ہاسپٹل لے گیا۔ بیٹی میری کی تو اسی وقت وہیں پہ ڈیتھ ہو گئی تھی، گردن ہی بالکل الگ ہو گئی۔ بہت رنجی بیٹا میرا آئی سی یو میں 2 دن تھا، تو پھر بیٹے کو شکر اللہ کا کچھ بہتر ہے۔ برائے مہربانی یہ جو خطرناک کام ہے پلیز اس کو روک دیا جائے۔ یہ ڈور گڈی بناتے ہیں، بیچتے ہیں، ان کو بھی ریکویسٹ ہے، میری درخواست ہے کہ یہ کام نہ کریں۔ جو ہم ان فضول کاموں جو وقت ضائع کر رہے ہوتے ہیں، وہ ہم اللہ کی یاد میں نماز پڑھا کریں، مدنی چینل دیکھیں تاکہ ہمیں اس سے کچھ رہنمائی ملے جو کہ ہمیں آخرت میں بھی ہمارے کام آئے، جسے ہمیں وہ کام کرنے چاہیے جسے اللہ تعالیٰ بھی راضی ہو جائے۔ ڈور بنانے والے ہیں یا گڈی بنانے والے ہیں، جو بھی اس کام میں ملوث ہیں، ان کی گزارش ہے میری کہ برائے مہربانی اس کام کو بند کر دیں جس میں کسی کی جان کا خطرہ ہو۔ برائے مہربانی اور بھی دنیا میں بہت کام ہے، کچھ اور کام کر لیں۔ تو مہربانی ان لوگوں کی کو جو میری بات سن کے تو اس پر عمل کر لیں، تاکہ میرے ساتھ تو جو ہونا تھا وہ ہو گیا۔ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، کرم کر دو کلی دل کی اٹھے کھل، یا رسول اللہ۔ ہمارے ساتھ اس وقت مفتی محمد قاسم صاحب بھی اس سلسلے میں شامل ہیں،
اور ان سے بھی انشاءاللہ تبارک و تعالی اس پتنگ بازی اور یہ جو ڈور وغیرہ کا معاملہ ہے اور جو اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں. مگر میرے ہاتھ میں اس وقت امیر سنت کا رسالہ ہے بسنت میلہ. ایک سروے کے مطابق 2000 سے 2006 تک مفتی صاحب صرف 6 سال کے عرصے میں 885 افراد اس پتنگ بازی کی وجہ سے فوت, سینکڑوں زخمی اور کئی افراد عمر بھر کے لیے معذور ہو گئے. 17 مارچ 2008 میں ایک اخبار میں یہ افسوسناک خبر شائع ہوئی کہ کاموکی میں پتنگ بازی کرتے ہوئے 9 بچے چھت سے گرے اور شدید زخمی ہو گئے, جن کو اسپتال میں داخل کرا دیا گیا. اس طرح کے کئی واقعات کی وجہ سے چند سال سے بسنت میلے اور پتنگ بازی پر قانونی طور پر پابندی لگا دی گئی ہے. تا دم تحریر وہ پابندی برقرار تھی جب یہ رسالہ لکھا گیا. اس کے علاوہ بھی یہ باوجود پابندی کے یہ بہت سارے واقعات مسلسل ہو رہے ہیں. کہیں 3 بچے فوت اور 1 لڑکی سمیت 44 افراد زخمی ہو گئے, کہیں چھت سے گر کر 3 بچے فوت ہو گئے, اور کئی اور اس طرح کے واقعات ہیں. ابھی 10 روز پہلے حیدرآباد میں بھی سنا اس طرح کا ایک واقعہ ہوا, اور بھی اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں. مفتی صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو واقعہ ہو رہا ہے اور اس کے جو کرنے والے ہیں ان کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل جو پتنگ بازی کی وجہ سے جو تباہی مچی ہوئی ہے اسے یہی کہہ سکتے ہیں کہ ظلم کی انتہا ہے. خاص طور پہ کہ جب اس کے ذریعے ہلاکتیں, گردن کٹنا, زخمی ہونا اور شدید ترین ایزا کا باعث بننا, بلکہ موت کے اندر بھی وہ موت ہے کہ جو شاید اس دنیا میں اس وقت کوئی دنیا میں کہیں رائج بھی نہیں ہے کہ گردنیں کاٹ کر جو ہے وہ کسی کو اس طریقے سے جو ہے نا وہ ہلاک کر دیا جائے. یہ اسلامی اعتبار سے تو سب سے پہلے تو پتنگ بازی بذات خود ہی ناجائز ہے. اعلیٰ حضرت علامہ کا فتویٰ اور بھی علماء کرام کا فتویٰ اس پر موجود ہے کہ پتنگ بازی یہ لہو و لعب کی وہ صورت ہے, یعنی کھیل کود اور تماشے کی وہ صورت ہے جو شرعاً ناجائز. اور دوسرے نمبر پہ جہاں تک اس مسئلے کا تعلق ہے کہ یہ جو دھاتی ڈور استعمال کی جاتی ہے, دھاتی ڈور نہ بھی ہو تب بھی جو دوسری عام ڈور استعمال کی جاتی ہے, کیمیکل والی یا اس کے علاوہ جس قسم کی بھی ڈور استعمال کی جاتی ہو, وہ بھی بہت ساری ہلاکتوں کا باعث بنتی ہے. یعنی دھاتی ڈور تو گردنیں کاٹنے اور زخمی کرنے کے, یعنی یوں کہہ لیں کہ کام آتی ہے, لیکن جو دوسری ڈور ہے اس پتنگ بازی کے اندر بھی لوگ بچے جو ہے وہ ان پتنگوں کو لوٹنے کے لیے جو ہے کوئی گاڑی کے نیچے آتا ہے, کوئی چھت سے گرتا ہے, آپس میں لڑائیاں ہوتی ہیں, فائرنگ کی جاتی ہے اس موقع پر, تو اور بہت ساری خرافات اس کے ساتھ جمع ہیں. اب وہ والی پتنگ بازی ہے یا یہ دھاتی ڈور والی ہے, بظاہر یوں لگتا ہے کہ جو اسلام کی اساس اور بنیاد ہے یہ چیزیں انہی کے خلاف ہیں. وہ کس طرح؟ وہ اس طریقے سے کہ لفظ اسلام جو ہے یہ لفظ بنا ہی سلامتی سے, اسلام کا مطلب ہی سلامتی والا دین ہے, یعنی وہ دین کے جس میں آنے والا خود سلامتی میں آ جاتا ہے اور دوسروں کے لیے سلامتی کا ذریعہ بنتا ہے. اسی لیے حدیث مبارک کے اندر فرمایا گیا, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, بخاری شریف کی حدیث مبارک, فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ, کہ مسلمان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان سلامت رہے. یعنی مسلمان کے ساتھ گویا سلامتی جو ہے یہ ایک لازم ہے. جی جی. مسلمان ہے ہی وہ کہ جو خود سلامتی والا ہے اور دوسروں کو سلامتی پہنچانے والا ہے. اب یہ جو پتنگ بازی کے ذریعے جو تباہی اور یہ گردنے کاٹنے کا سلسلہ ہے, یہ تو الامان والحفیظ کے اس قدر خوفناک اور عبرتناک اور اس قدر جو ہے یہ یعنی تباہ کن ہے کہ آدمی اس کا تصور بھی کرتا ہے تو وہ کانپ اٹھتا ہے کہ یہ کس طریقے سے ان کا ضمیر, ان کا دل گوارا کرتا ہے. یعنی یہ تو مردہ دلی اور بے ضمیری کی انتہا ہے کہ معلوم ہے کہ ان دھاتی ڈوروں کی وجہ سے کیسی تباہی مچتی ہے, کتنی منتوں مرادوں کے بعد حاصل ہونے والی اولاد کے گلے کٹ جاتے ہیں, کئی جوان لوگوں کے گلے کٹ جاتے ہیں. مجھے یاد ہے ہمارے ایک اسلامی بھائی تھے, پنجاب کے ایک شہر سے ان کا تعلق تھا, ان کی شادی کو بھی 3 یا 4 مہینے ہوئے تھے. وہ یہاں باب المدینہ سے وہ اپنے شہر گئے اور وہ موٹر سائیکل پہ جا رہے تھے کسی کام کے سلسلے میں, تو راستے کے اندر اسی دھاتی ڈور کی وجہ سے ان کی گردن کٹ گئی. شادی کو 3 مہینے ہوئے اور جو مرد ہے, جو شوہر ہے, اس بیچارے کی گردن کٹ گئی, وہ شہید ہو گیا.
تو اس طرح کے مظالم اس کے ساتھ وابستہ ہیں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان مبارک کہ مسلمان وہ کہ جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے, یہ ہر مسلمان کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے. اسی طریقے سے اب یہ جو پتنگ بازی کرنے والے تو اکثر ان کی ان حرکتوں کا نتیجہ پاس پڑوس کے اوپر ہی نازل ہوتا ہے. کوئی راہ چلتا اس کی وجہ سے تباہ ہو گیا, یا کوئی پاس پڑوس کے جو ہے وہ مکانات والا وہ بےچارہ اس کی زد کے اندر آ جاتا ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, ایک حدیث سے واقع ہے, فرمایا کہ خدا کی قسم وہ مومن نہیں, خدا کی قسم وہ مومن نہیں, خدا کی قسم وہ مومن نہیں. تین مرتبہ قسم کھانے کے بعد ارشاد فرمایا کہ وہ مومن نہیں جس کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہیں, جس کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہیں. تو اب ہمارے ہاں تو دین میں بار بار دوسرے کے حقوق کا خیال رکھنا, دوسرے کی جان و مال کی سلامتی کا خیال کرنا, یہ اتنا ہے کہ ہمارے ہاں جو ایک دوسرے سے ملاقات کے لیے شریعت نے ہمیں لفظ دیا ہے وہ لفظ یہ ہے السلام علیکم. السلام علیکم کا مطلب ہی یہ ہے, یعنی اس میں علماء نے فرمایا یہ کہ اس میں نیت یہ کرے کہ تمہاری جان اور مال اور عزت یہ میری طرف سے سلامتی میں ہے, یعنی میری طرف سے نہ تمہاری جان کو نقصان پہنچے گا, نہ تمہارے مال کو نقصان پہنچے گا, اور نہ تمہاری عزت کو سلام پہنچے گا. یہ اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کے صبح و شام کا وظیفہ بنا دیا. آئے آئے وہ صبح ملے, وہ شام میں ملے, وہ دفتر میں ملے, وہ گھر میں واپس آئے, وہ گھر سے باہر نکلے, وہ پڑوسی سے ملے, وہ دوست سے ملے, وہ رشتے دار سے ملے, وہ اجنبی سے ملے. سلام کہنے کے بارے میں تو یہ حکم ہے کہ سلام عام کرو, اور سلام کرو خواہ تم اسے جانتے ہو یا اسے نہیں جانتے. یعنی جو بھی تمہیں ملے خواہ تم اسے جانتے ہو یا نہیں جانتے, اس کو یہ کہو کہ تمہاری جان مال عزت میرے ہاتھوں محفوظ ہے, نہ میں تمہاری جان کو نہ مال کو نہ عزت کو کسی قسم کا کوئی ضرر اور کوئی تکلیف پہنچاؤں گا. تو اب مسلمانوں کے دین میں جس کلمے کو اس قدر بنیادی اہمیت حاصل ہے, اگر اسی کلمہ کے پڑھنے والے اور اسی سلام کو استعمال کرنے والے اپنے عمل کے ذریعے اس کی نفی کر رہے ہوں, یہ دھاتی ڈور کے ساتھ پتنگ اڑانے والے یا ویسے پتنگ اڑانے والے اگر وہ زمان سے کہہ بھی رہے کہ تمہاری جان مال عزت میرے ہاتھوں محفوظ ہے, لیکن وہ اپنے عمل سے کہہ رہے کہ کچھ نہیں, نہ تمہاری جان میرے ہاتھوں محفوظ ہے, نہ تمہارا مال میرے ہاتھوں محفوظ ہے, نہ تمہاری عزت میرے ہاتھوں محفوظ ہے, تو گویا اپنے عمل سے اپنے اسلام کے کامل ہونے کی یہ نفی کر رہے ہیں, اور اپنے عمل سے دوسروں کو بتا رہے کہ میرے اوپر جو ہے نا اس سلام کا کوئی اثر نہیں ہے, میں سلام تو لیتا ہوں لیکن یہ سلام صرف میری زبان کے اوپر ہے, میرے دل میں نہیں ہے. تو جس کا السلام علیکم کہنا اس کی زبان پر ہے, اس کے دل میں نہیں ہے, وہ وہی ہے کہ جس کا ایمان بھی اس کی زبان کے اوپر ہے اور اس کے دل کے اندر نہیں ہے. جیسے قرآن پاک کے اندر اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا, قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم, کہ عربی آ کر کہتے ہیں کہ ہم نے اسلام کو ہم مومن ہو گئے, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ نہ کہو, یہ کہو کہ ہم نے ظاہری اطاعت قبول کی اور ابھی ایمان تمہارے دلوں کے اندر نہیں اترا. کیونکہ ایمان دل میں اترا ہو تو یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے بیج ایک زمین کے اندر بویا جائے, جب زمین بیج میں بویا جاتا ہے تو اس سے ایک جڑ نکلتی ہے, اس سے ایک تنا بنتا ہے, اس کے اوپر شاخیں لگتی ہیں, ان شاخوں کے اوپر پھل پھول لگتے ہیں, اور وہ پھل پھول اس بات کی علامت ہوتے ہیں کہ اس کے اندر جو بیج لگا ہوا یہ زندہ ہے. اگر کسی کی شاخیں گرنا شروع ہو جائے, کسی کے پھل ٹوٹنا شروع ہو جائے, کسی کے پھول جو ہے وہ مرجھانا شروع ہو جائے, تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے اندر کا جو بیج ہے وہ مر رہا ہے. تو اب جو دلوں کے اندر ایمان کا بیج لگا ہوا, وہ ایمان کا بیج اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ اس کا جو ظاہر ہے وہ نمازوں سے مزین ہو, وہ روزوں سے مزین ہو, وہ خوف خدا سے مزین ہو, وہ تقوی طہارت سے مزین ہو, وہ ایذائے مسلم سے محفوظ رہے, وہ دوسروں کے حقوق کا خیال کرنے والا ہو, وہ دوسروں کو تکلیف سے بچانے والا ہو, وہ دوسروں کے حقوق پورے کرنے والا ہو, وہ ملنساری سے جو ہے وہ بات کرنے والا ہو, وہ سلام کہنے والا ہو, وہ دوسروں کی جان مال عزت کی حفاظت کرنے والا ہو, وہ دوسروں کے حقوق کا خیال کرنے والا ہو, وہ خود نہ سوئے جب تک اس کا پڑوسی بھوکا سو رہا ہو, اس کا پیٹ نہ بھرے جب تک اس کے پڑوسی کا پیٹ جو ہے وہ نہیں بھر رہا. تو ان تمام یہ تمام چیزیں بتاتی ہیں کہ اس کے دل میں جو ایمان کا بیج ہے وہ زندہ ہے اور تر و تازہ ہے. اور اگر کسی بھی طرح اس کے ایمان کا پتہ ہی نہیں چل رہا, اس کا حال یہ ہے,
اپنے پڑوسیوں کو وہ ایزا دے رہا ہے، اپنے ملنے والے کو وہ پریشان کر رہا ہے، اپنے کولیز کے لیے وہ حسد کا باعث بنا ہوا، دوسروں کی ترقی سے وہ جلنے والا ہے، دوسروں کی خوشی سے اس کو ناخوشی ہوتی ہے، دوسروں کی تکلیف میں یہ خوش ہوتا ہے، اپنے ہاتھوں سے دوسروں کی گردنیں کاٹنے والا، جیسے یہی واقعہ جو دکھایا گیا ہے، اس ذریعے سے مسلمان کو ایزا دینے والا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اس کے دل کے اندر جو ایمان کا اور ضمیر کا بیج ہے یہ مرنے کے قریب پہنچا ہوا اور یہ بالکل اپنی آخری حالت کو ہے، اس کو تر و تازہ کرنے کی ضرورت ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، من آدھا مسلم فقد آدانی و من آدانی فقد آدانی، جس نے کسی مسلمان کو ایزا دی اس نے مجھے ایزا دی، اور جس نے مجھے ایزا دی اس نے خدا کو ایزا دی۔ تو گویا مسلمان کو تکلیف دینے والا خدا کو ایزا دینے والا ہے، یعنی اس کے لیے ایک وعید کی انتہا بیان کر دی گئی۔ اب جس آدمی نے اس دھاتی ڈور کے ذریعے ایک چھوٹی سی بچی کے گلے کو کاٹ دیا، باپ لے کے جا رہا اس کو، اور باپ اس کو لے کے جا رہا ہے، اب وہ بچی اپنے باپ کے ساتھ خوشی خوشی صبح ناشتہ لینے جا رہا ہے، کہ اب وہ بیچاری اپنے کن تصورات میں ہے، وہ کن خوشیوں کے اندر ہے کہ میں اپنے پاپا کے ساتھ جا رہی ہوں، میں ناشتہ لینے جا رہی ہوں۔ بچے جس طرح اپنے والدین کے ساتھ خوشیوں سے لے کر نکلتے ہیں، باپ کتنی خوشی کے ساتھ لے کے جا رہا ہوتا ہے، لیکن اس بچے کی صرف اس بچی کا گلا نہیں کاٹا، اس بچی کی خوشیوں کا گلا کاٹ دیا، اس کے باپ کی خوشیوں کا گلا کاٹ دیا، اس کی ماں کی خوشیوں کا گلا کاٹ دیا، اس کے جتنے اس کے چاہنے والے کو، اس کا دادا دادی نانا نانی مامو چچا پھوپھی، یہ جتنے رشتے دار ہیں، بلکہ اس طرح کی دردناک موت کا تو یہ ہوتا ہے کہ جو پاس پڑوس کے جو دور والے ہوتے ہیں وہ بھی جب اس طرح کا واقعہ سنتے ہیں دیکھتے ہیں تو ان کے دل دہل جاتے ہیں، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، یار یہ کون سا ظالم آدمی ہے، یہ ہلاکو خان یا چنگیز خان کے زمانے کا کون سا آدمی ہمارے زمانے کے اندر آ گیا جو اس طرح لوگوں کے گلے کاٹتا پھر رہا ہے۔ اور پھر اس کے اندر ایسا میں عرض کروں گا، اس میں وہ شخص بھی مجرم ہے جس نے یہ کیا، اگرچہ اس کا ہو سکتا ہے قصد نہ ہو کہ میں لوگوں کی گردنیں کاٹوں، لیکن ایک آدمی اپنے سامنے جو ہے نا وہ یوں چھری نکال کے لوگوں کے اندر بھاگا جا رہا، بولے میرا ارادہ نہیں ہے لوگوں کی جو ہے نا وہ گردنیں کاٹنے کا یا پیڑ پھاڑنے کا پیڑ چیرنے کا، تو اس کا یہ عذر ویلڈ نہیں ہے، اس کا عذر کوئی بھی نہیں مانے گا، اسے یہ کہا جائے گا کہ پبلک پلیس کے اندر اگر تم چھری ننگی چھری لے کر لوگوں کے درمیان گھوم رہے ہو اور پھر بولتے ہو کہ میری نیت ہی نہیں ہے، تو اس طرح کی نیت کا اعتبار نہیں ہے۔ تو اب یہ جو لوگوں کو اس طرح ایزا دینے والا ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اب اس زمانے میں چونکہ تیر تلوار نیزے یہ لوگوں کے عام اس میں زندگی کا حصہ تھے، تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت ارشاد فرمایا کہ ہماری مسجد کے اندر جو شخص آئے تو وہ اپنے تیر کو نیچے کی طرف جھکا کے آئے، آئے تاکہ دوسرے کی تکلیف کا باعث نہ بنے۔ اور ایک اور حدیث مبارک میں ہے، فرمایا کہ جو کسی مسلمان کو ڈرائے گا، اب وہ ڈرانا کسی بھی ذریعے سے ہو، جو کسی مسلمان کو ڈرائے گا، فرمایا اللہ تعالیٰ اسے قیامت کی گھبراہٹ سے امن نہیں دے گا، جو مسلمان کو ڈرائے گا قیامت کی گھبراہٹ سے اسے امن نہیں ملے گا۔ اور دوسری حدیث مبارک کے اندر فرمایا کہ جو مسلمان کو ڈرائے گا اللہ تعالیٰ اسے قیامت کی گھبراہٹ کے اندر مبتلا کرے گا۔ یہ جو موضوع آپ لے کر چل رہے ہیں، ہمارے پاس ایک اور عبرت نہ خبر ہے، کیونکہ آپ نے ابھی دوران گفتگو فرمایا کہ اس میں پھر فائرنگیں بھی ٹھیک ٹھاک ہو رہی ہوتی ہیں نا، تو شادی بیاہ کے موقع پر ایسا خوشیوں کے موقع پر بھی فائرنگوں کا سلسلہ رہتا ہے۔ اب وہ جو اطراف میں رہنے والے جو لوگ ہوتے ہیں، محلے والے ہوتے ہیں، ان کے لیے جو اذیت و تکلیف کا سبب بنتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہ گھر جس میں یہ خوشی ہوتی ہے، بعض اوقات وہ خوشیاں بھی مطلب غم میں ڈھل جاتی ہیں۔ اسی طرح کے شادی بیاہ کے موقع پر ہونے والی کچھ فائرنگ کے واقعات بھی ہمارے پاس ہیں، وہ بھی دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں کہ یہ کیا سب اسی کے ساتھ ہم اس کو جوائن کر سکتے کہ نہیں کر سکتے، ذرا دکھائیے وہ واقعات بھی۔ صاحب یہ کیا کہیں گے آپ، یہ آواز ہمیں اتنا وہ ذہنی طور پر تکلیف دے رہی ہے، یہ جس محلے میں جس علاقے میں ہو رہا ہوگا وہاں کیا حال ہوگا، اور یہ لاش گر گئی۔ صاحب یہ وہی، اول تو اس طرح کی جو فائرنگ ہے یہ تو حرام ہے،
قانونی طور پر بھی اس کی اجازت نہیں ہے، شرعی طور پر بھی اس کی اجازت نہیں ہے، اور جس انداز کے اندر یہ فائرنگ کر رہے ہیں، دیکھیں اس کے اندر دو طرح کے نقصانات ہوتے ہیں۔ ہمارے جیسے یہ کراچی کے اندر ہے، ہمارے یہاں فلیٹ کے اندر زیادہ تر زندگی ہے تو لوگ اپنے بند کمروں کے اندر ہوتے ہیں، اس لیے اوپر سے دوبارہ گولی واپس آ کے لگنے کے چانسز کم ہوتے ہیں، اگرچہ لگتے ہیں یہاں پر بھی لگتے ہیں۔ لیکن وہ علاقے کے جہاں پر لوگ کھلے مکانوں میں رہتے ہیں، اور خاص طور پہ گرمیوں کے موسم میں کوئی چھت پہ سونے والے ہیں، کوئی اپنے صحن کے اندر سونے والے ہیں، ان پر یہ گولی جب آ کے واپس آ کے لگتی ہے تو یہ کئیوں کی ہلاکت کا باعث اس وقت بھی یہ بن جاتی ہے، ورنہ یعنی سویر قسم کا ان کو جو ہے نا وہ زخمی کرنے کا باعث ضرور بن جاتی، ایک تو اس اعتبار سے۔ دوسرے نمبر پہ اس کا جو شور ہے، اس شور کی وجہ سے جو لوگ شور ہی کے مرض کے اندر مبتلا ہیں، یعنی بعض لوگ ایسے ہیں کہ جن سے شور برداشت نہیں ہوتا، وہ شور جیسے ہی سنتے نا تو ان کے دماغ پہ اثر ہوتا ہے یا ان کے دل پہ اثر ہوتا ہے، ان کے لیے یہ انتہائی خطرناک ہوتا ہے اور بعض اوقات ہارٹ اٹیک کا یا ان کی برین ہیمریج کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ اسی طرح جو مریض ہیں، کہ عام نارمل حالت کے اندر ہو سکتا ہے کہ اس کو اتنی تکلیف نہ ہو، لیکن مریض ہے کہ جس کو ڈاکٹر نے کہا کہ اس کو بیڈ ریسٹ چاہیے، اس کو آرام چاہیے، سکون چاہیے، اس کو اطمینان پہنچائیں، اور وہ اس شور کی وجہ سے جتنی تکلیف میں آتا ہے، وہ کسی کا 70 سالہ باپ بھی ہو سکتا ہے، وہ کسی کی 70 سالہ ماں بھی ہو سکتی ہے، وہ کسی کا چھوٹا بچہ بھی ہو سکتا ہے، اور وہ آدمی خود بھی بیمار ہو سکتا ہے۔ اسی طرح جو بچے اس کی وجہ سے ڈرتے اور دہلتے ہیں، اور پھر اس فائرنگ کا جو وقت ہے وہ کوئی نہیں ہے، کیونکہ جیسے ہمارے یہاں پر رات کے 3 بجے جب واپس آتے ہیں اس وقت بھی یہ کرتے ہوئے آتے ہیں، جس آدمی نے صبح اپنے آفس میں جانا ہے، جس بچے نے صبح اپنے اسکول میں جانا ہے، وہ بیچارے ان کی دہشتوں کی وجہ سے اور ان کی ان حرام حرکتوں کی وجہ سے بیچارے ایک تو ڈر کے مارے ساری رات جاگتے رہتے ہیں، ان کے بچے بیچارے جو ہے وہ جب خوف زدہ ہو کے اٹھتے ہیں تو بعض اوقات کوئی بیمار ہو جاتا ہے، کوئی کیا کرنا شروع کر دیتا ہے، کسی کی کوئی کیفیت ہو جاتی ہے، بیمار بیچارہ ساری رات اپنی بیماری کی وجہ سے جو ہے نا وہ بے قرار رہتا ہے، وہ لوگ کے جو بیچارے نیند کی گولیاں کھا کے سوتے ہیں کہ ان کو نیند نہیں آتی، اس طرح کی چیزوں کی وجہ سے ان کی نیند گئی، گویا اس طرح کی ایک حرکت جو ہے وہ شاید پورے محلے کے آرام سکون کو برباد کرنے کے لیے کافی ہے۔ خود ان کے گھر کے اندر جو دعوت ہوئی ہے وہ بھی ضائع ہو گئی۔ جو ان کا جو یہ واقعہ ہوا ہے وہ تو جو یہ وہ یا خود کردہ رہا علاج نہیں، جو خود کیا ہے اس کا انجام بھگتنا پڑا، اللہ تعالیٰ اس کی بھی مغفرت فرمائے جو جس کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ لیکن اس طرح کی موت کو آپ کیا سمجھیں گے کہ یہ کوئی حلال کی موت آئی؟ یہ موت تو وہی ہے نا کہ خود اپنے آپ کو ہلاکت پر پیش کیا اور اس کی وجہ سے یہ موت آئی ہے، تو یہ موت جو ہے یہ بتاتے خود عبرتناک موت ہے کہ اب یہاں پر ہر اس آدمی کی ذمہ داری تھی جو ان کو روک سکتا تھا۔ ہمارے ہاں بہت ساری جو اس طرح کی معاشرتی برائیاں ہیں، پتنگ بازی ہے، یہ ہے فائرنگ ہے، سب فائرنگ ہے، پتنگ بازی ہے، اور بھی بہت ساری، ان سب کے اندر ہمارے ہاں دین نے جو بنیادی اصول دیا ہے، امر بالمعروف ونہی عن المنکر، یعنی نیکی کی دعوت دینا اور برائی سے منع کرنا، یہ ہمارے دین کا حصہ ہے۔ اور پھر جن لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے، جو یہ کرنے والا، اس کا بھی باپ ہوگا، اس کی بھی ماں ہوگی، اس کا بھی بڑا بھائی ہوگا، اس کا بھی کوئی چچا تایا ہوگا، اس کا بھی دادا ہوگا، اس کا نانا ہوگا، اس کے محلے کے اندر کوئی سمجھانے والا ہوگا، ان کے علاقے کے اندر بھی کوئی سیاسی ول رکھنے والا آدمی ہوگا، کوئی سرکاری محکموں سے وابستہ لوگ ہوں گے، ان تمام کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان لوگوں کو اس سے باز رکھیں، ورنہ وہ ان کے جرم کے اندر برابر کے شریک ہیں۔ کیونکہ جو شخص برائی کو روکنے پر قادر ہے اور اس کے باوجود برائی کو نہیں روکتا، وہ شریک جرم ہے، وہ بھی اسی طرح مجرم ہے۔ اب جس بچے کی یہاں پر گردن کاٹی دکھائی گئی ہے، جس جگہ پر جس شخص نے یہ اس طرح کی ڈور بنائی، جس نے اس کو بیچا، جس نے اس کو خریدا، یہ کیا تمام کا تمام جو ہے یہ کیا دنیا سے کسی کونے کے اندر ایسی جگہ پر ہوا کہ جہاں پر کوئی دیکھنے والا نہیں تھا؟ جو ڈور بنانے والا ہے اس کے گھر والوں کو پتا کہ ہمارے گھر کا فرد اس طرح کی ڈور تیار کرتا ہے، جس علاقے کے اندر وہ بنا رہا ہے اس کے پاس پڑوس کے لوگوں کو پتا ہے کہ اس طرح کی ڈور تیار ہو رہی ہے، جس علاقے کے اندر بنا رہا ہے وہاں جو سرکاری محکمے ہیں ان کو پتا ہے کہ ہمارے علاقے کے اندر اس طرح کی ڈور تیار ہو رہی ہے۔ اب یہ تمام کے تمام جب اپنی ذمہ داریوں سے غفلت برتتے ہیں تو پھر کوئی بعید نہیں ہے کہ اس علاقے کا وہ سیاسی طاقت رکھنے والا یا وہ منصب رکھنے والا آدمی جس نے قدرت کے باوجود اس کو نہیں روکا، کل اس کے بچے کی گردن کٹے گی، اس کا بچہ بھی اسی طرح موٹر سائیکل پہ جاتے ہوئے کٹ سکتا ہے۔ جس شخص نے
اس طرح علاقے میں سب کچھ ہوتے دیکھا اور اس نے روکنے کی کوئی کوشش نہیں کی, کل اس کی بھی گردن کٹ سکتی ہے اور اس کے بچے کی بھی گردن کٹ سکتی ہے, تو یہ دنیا اور آخرت دونوں جہان کا خسارہ ہے. آخرت کا خسارہ کہ برائی پہ روکنے پر قادر تھا لیکن اس نے نہیں روکا, اور دنیا کا خسارہ یہ ہے کہ اگر یہ دوسروں کی اس طرح کی عبرت کی خبریں دیکھ رہا ہے اور خود کچھ نہیں کر رہا تو کل یہ بھی خود عبرت کا نشان بن سکتا ہے اور کل خود بھی عبرت کی خبر یہ بن سکتا ہے. آپ کو آج ہم نے عبرت نہ خبروں میں جو مناظر دکھائے, میں امید کرتا ہوں کہ ان میں ہم خوب عبرت لیں گے اور برائی سے بچنے کی کوشش کریں گے. میں امید کرتا ہوں یہ پتنگ بازی اور یہ اس طرح کی چیزوں سے آپ رجوع کر چکے ہوں گے, توبہ کر چکے ہوں گے, جن کی غلطیاں ہوئی ہیں, جنہوں نے تلافی کرنی ہے ان لوگوں سے رجوع کرنا ہے جن کو انہوں نے نقصان پہنچایا ہے, وہ اس طرف آگے بڑھیں اور یہ شادی بیاہ خوشی کے موقع پر, عید کے موقع پر, جشن آزادی کے موقع پر, اس طرح کے موقع پر جو فائرنگیں کرتے ہیں, میں امید کرتا ہوں کہ وہ سب عبرت لیں گے, بچیں گے اور بچانے کی کوشش کریں گے. آپ سب دعوت اسلامی کے ماحول میں آنے کی نیت کریں, مدنی قافلوں میں سفر کی نیت کریں, مدنی مذاکروں میں شرکت کریں, مدنی چینل دیکھتے رہیں. انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ ہم بہت جلدی ان برائیوں پر قابو پانے میں کامیاب ہو جائیں گے. اجازت دیجیے, انشاءاللہ آئندہ پھر عبرتنا کچھ خبریں لے کر حاضر ہوں گے. اللہ تعالی ہم سب کو نیکیوں کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی جی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ترجمہ کنزل ایمان, تو عبرت لو اے نگاہ والو. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے, تماشا نہیں ہے.